مفتی صاحب اگر کوئی شوہر صحبت کے دوران اپنی بیوی کی پستان کو اپنے منہ میں لے لے اور اس کے بیوی کی چھاتیوں کا دودھ منہ میں چلا جائے تو اس سے نکاح تو نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ ایک صاحب سے میں نے سنا ہے کہ بیوی کی پستان کا دودھ اگر منہ میں چلا جائے تو اس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ مفتی صاحب میں اس مسئلے کو لے کر بڑا پریشان ہوں، پلیز آپ۔ ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے، مسئلہ کچھ عجیب سا ہے لیکن بھائی پریشان ہیں اس مسئلے کو جاننے کے لیے، تو اس لیے حالانکہ شرم کا مسئلہ ہے لیکن دین کے معاملے میں شرم کا کیا معاملہ، اس لیے اگر مسئلہ نہیں معلوم تو اس میں شرم نہیں کرنی چاہیے، پوچھ لینی چاہیے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ ایک شرم تو انسان کو جہنم کی جانب لے کر جائے گی اور ایک شرم اس کو جنت کی جانب لے کر جائے گی، تو اس لیے کوئی ایسا مسئلہ ہو تو پوچھ لینا چاہیے۔ تو بھائی کا سوال جو ہے وہ سوال یہ ہے، ہے دین کا یہ مرکز مفتی نشاط عالم، یہ دین کا ترجمہ ہے مفتی نشاط عالم، ان کی فکر تو دیکھو، ان کی تڑپ تو دیکھو، تبلیغ دین کا یہ چینل مفتی نشاط عالم۔ ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے، مسئلہ کچھ عجیب سا ہے لیکن بھائی پریشان ہیں اس مسئلے کو جاننے کے لیے، تو اس لیے حالانکہ شرم کا مسئلہ ہے لیکن دین کے معاملے میں شرم کا کیا معاملہ، اس لیے اگر مسئلہ نہیں معلوم تو اس میں شرم نہیں کرنی چاہیے، پوچھ لینی چاہیے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ ایک شرم تو انسان کو جہنم کی جانب لے کر جائے گی اور ایک شرم اس کو جنت کی جانب لے کر جائے گی، تو اس لیے کوئی ایسا مسئلہ ہو تو پوچھ لینا چاہیے۔ تو بھائی کا سوال جو ہے وہ سوال یہ ہے کہ مفتی صاحب اگر کوئی شوہر صحبت کے دوران اپنی بیوی کی پستان کو اپنے منہ میں لے لے اور اس کے بیوی کی چھاتیوں کا دودھ منہ میں چلا جائے تو اس سے نکاح تو نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ ایک صاحب سے میں نے سنا ہے کہ بیوی کی پستان کا دودھ اگر منہ میں چلا جائے تو اس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ مفتی صاحب میں اس مسئلے کو لے کر بڑا پریشان ہوں، پلیز آپ اس کا جواب دیجئے۔ بھائی کا سوال ہے کہ اگر کوئی شوہر صحبت کے دوران اپنی بیوی سے صحبت کے دوران اپنی بیوی کی پستان کو منہ میں لے اور پھر اس سے دودھ نکل آئے اور وہ حلق کے اندر چلا جائے تو اس سے نکاح ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ سوال تو عجیب سا ہے اور اہم بھی سوال ہے۔ تو میرے بھائی آپ نے جس سے سنا ہے کہ اس طرح بیوی کی پستان کو منہ میں لے اور دودھ منہ میں چلا جائے نکاح ٹوٹ جائے گا، یہ سراسر غلط ہے۔ بیوی کی پستان کو منہ میں لینے اور اس کا دودھ حلق میں چلے جانے سے نکاح نہیں ٹوٹے گا، البتہ بیوی کی چھاتیوں کا دودھ پینا حرام ہے، لیکن اس سے نکاح پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آپ سے جس نے اس بات کو بولا ہے کہ آپ کا نکاح ختم ہو گیا، جس صاحب سے آپ نے سنا ہے، یہ سراسر غلط بات ہے، نکاح پر تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، البتہ بیوی کی چھاتیوں کا دودھ پینا جائز نہیں ہے بلکہ حرام ہے۔